अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज़ की नई एपिसोड में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम आपके लिए दो खुशखबरियां लेकर हाजिर हुए हैं। पहली खुशखबरी तो हमारे कारोबारी हजरात के लिए बहुत अहम है, क्योंकि अमेज़ॉन के बाद एक और बहुत बड़ा ई कॉमर्स का प्लेटफॉर्म फेसबुक, उसने भी अपना एक जो पोर्टफोलियो था, एक पोर्टल था मार्केट प्लेस के नाम से, वो पाकिस्तान में लॉन्च कर दी है, जिसके ज़रिए हमारे ताजिर हजरात जो हैं, हमारे तलबा, हमारे घर में बैठी हुई ख़वातीन फ़ेसबुक इस्तेमाल करते हुए अपनी अशिया बेच सकेंगी और ख़रीद सकेंगे। उसकी वजह से आपको क्या फ़ायदा हासिल होंगे वो आज डिस्कस करेंगे। जबकि दूसरी खुशखबरी हमारे मुस्तकबिल यानी हमारे बच्चों के लिए है। हुकूमत ने 74 साल बाद पाकिस्तान के अंदर सिंगल करिकुलम लागू कर दिया है और पंजाब के अंदर पहली से प्री 1 से लेकर 5वीं जमात तक इसको इम्प्लीमेंट कर दिया गया है। 6 मज़ामीन, सरकारी स्कूल, प्राइवेट स्कूल, ओ लेवल वाले जो हैं वो स्कूल्स, मदारिस, सब वही एक करिकुलम पढ़ाएंगे। और उसका फ़ायदा ये होगा, एक तो लोगों को सस्ती किताबें मिलेंगी, दूसरा एक जैसे निज़ाम तालीम से जब लोग उभर के यूनिवर्सिटीज़ में पहुँचेंगे तो उनके दरमियान में जो तफरीक होती थी वो बहुत कम होगी। तो ये पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए बहुत अच्छा फ़ैसला लिया गया है। तो आइए चलते हैं पहले फ़ेसबुक की तरफ। तो फेसबुक ने सन 2016 के अंदर एक अपना पोर्टल लॉन्च किया था, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर बायर टू बायर सेलिंग और बाइंग हो सकती थी मुख्तलिफ मसनूआत की, जिसका नाम है मार्केट प्लेस। ये दुनिया के 100 ममालिक में मौजूद थी सहूलत, पाकिस्तान में भी अब मुहैया करवा दी गई है। और पाकिस्तान के अंदर वैसे फ़ेसबुक हर माह 5 करोड़ पाकिस्तानी इस्तेमाल करते हैं, इतना बड़ा प्लेटफॉर्म है। और दुनिया भर में इस प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करने वालों की तादाद 1 अरब से ज़ायद हो गई है, यानी 1 अरब खरीदार और बेचने वाले इस प्लेटफॉर्म पर मौजूद हैं। देखिए आप किस कदर ज़्यादा बिजनेस कर सकते हैं। तो पाकिस्तान के अंदर जो छोटे बिजनेसेस हैं, मीडियम साइज के बिजनेसेस हैं, उनको बड़े मसाइल होते हैं कि वो अपनी अशिया कैसे फ़रोख्त करें। हमारी बहुत सारी ख़वातीन दस्तकारियाँ करती हैं, लेकिन वो अपनी चीज़ बेच नहीं पाती। तो बड़े बड़े ब्रांड्स ये जुल्म करते थे कि उनसे 4-5 हज़ार रुपये में एक कढ़ाई वाला सूट बनवा लिया और लाहौर, कराची, इस्लामाबाद जैसे शहरों में जाकर अपने बड़े बड़े बुटीक्स में वो 4,000 वाला सूट 40,000 रुपये में बेच दिया। तो अब हमारी उन ख़वातीन, हमारे उन कारीगरों के लिए ये एक अच्छा ऑप्शन आया है कि वो यूट्यूब पे जाएं। बहुत सारे चैनल्स हैं जिन्होंने इस मार्केट प्लेस के ऊपर कैसे अपना पेज बनाना है, उसको कैसे चलाना है, उसकी डिटेल्स दी हैं। आप वहाँ जाकर सीखें और उसको सीखने के बाद अपना पेज बनाएं। इसको इस्तेमाल करने की ना तो कोई फ़ीस है, यानी ना तो सेलर को कोई फ़ीस देनी पड़ेगी, ना बायर को, और ना ही रेवेन्यू में कोई हिस्सा डालना पड़ेगा। यानी कि इसमें रेवेन्यू में भी फेसबुक कोई हिस्सा नहीं लेगा। बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है। तो तमाम ऐसे लोग जो छोटे छोटे कारोबार कर रहे हैं या कारोबार करना चाहते हैं, या उनके इलाके में कोई ऐसी दस्तकारी है, कोई ऐसी अशिया बनती हैं जिनको वो समझते हैं दुनिया भर में बेच सकते हैं, तो उन्हें इस प्लेटफॉर्म को ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। और पाकिस्तान के अंदर इससे बेहतरी ये आएगी कि लोगों को रोज़गार मिलेगा, लोग ख़ुद कफ़ील होंगे, अपनी अशिया ख़ुद बेचा करेंगे। अगर कोई शख्स कारपेट वीवर है तो कालीन बुनना जानता है, अपना कालीन अगर वो ख़ुद बेचना शुरू कर दे तो 10 गुना पैसे कमा सकता है। इसी तरह के बहुत सारे कारोबार हैं जो किए जा सकते हैं और किए जाने चाहिए। इससे साथ चलते हैं आज की दूसरी अहम खुशखबरी की तरफ। वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर बेशुमार किस्म के निज़ाम तालीम थे। प्राइवेट स्कूल्स जो सस्ते वाले, उनमें अलहदा निज़ाम तालीम था। दरमियाने दर्जे के प्राइवेट स्कूल्स में ऑक्सफोर्ड जैसा निज़ाम तालीम था। महंगे प्राइवेट स्कूल्स में और ए लेवल्स था। फिर सरकार के अंदर उर्दू मीडियम, इंग्लिश मीडियम था। फिर हमारे मदारिस थे और हर किसी का अलहदा पब्लिशर का निज़ाम था, एक निसाब तालीम था। एक खिचड़ी पकी हुई थी, कोई चेक एंड बैलेंस नहीं था। अब हुकूमत ने बिलाखिर जाके तमाम स्कूल्स के अंदर एक निज़ाम तालीम जो है, एक निसाब तालीम जो है, वो इम्प्लीमेंट कर दी है। 6 कुतुब जो है आम, उर्दू, इंग्लिश, माशरत इल्म, वाक़फ़ियत आमा है, जनरल नॉलेज है, इस्लामियात है और मैथ्स। ये तो वही किताबें आपको हर स्कूल में पढ़ानी होंगी, चाहे वो प्राइवेट है, चाहे वो पब्लिक है, चाहे वो बहुत महंगा स्कूल है, ओ लेवल, ए लेवल वाला स्कूल है, या वो मदारिस हैं या सरकारी हैं। इसके 3 बहुत बड़े फ़ायदे होंगे। पहला तो ये कि हर क्लास के बच्चे को, गरीब, अमीर, मुतवसत तबके के बच्चे को एक जैसा कम अज़ कम निसाब तालीम मिलेगा। जब वो हायर एजुकेशन में जाएगा तो उसको प्रॉब्लम नहीं होगी। इंग्लिश साबिक जैसे पढ़ेंगे, जनरल नॉलेज सबका तगड़ा होगा, मैथमेटिक्स सबका अच्छा होगा,
معاشرتی علوم، باقی تمام مضامین جو ہے وہ سب کے بہتر ہوں گے. تو ایک کم از کم فاؤنڈیشن کے اوپر لوگ موجود ہوں گے. پہلے تو یہ تھا کہ 11ویں 12ویں کی کتب میں جو کمپیوٹر سائنس کی کتاب تھی اس میں بتایا جاتا تھا کہ اس کو ماؤس کہتے ہیں. حالانکہ یہ چیز بہت پرانی ہو گئی، یعنی کہ 15 سال پرانا نصاب 11ویں 12ویں کے بچوں کو بھی پڑھایا جا رہا تھا. تو اسی کے ساتھ دوسری بہتری ہے والدین کے لیے کہ ان کو سستی کتب ملیں گی. پہلے تو ان پرائیویٹ اسکولوں کا جو یہ کتابیں چھاپنے والے پبلیشرز ہیں ان کے ساتھ ایک گٹھ جوڑ تھا، اور پبلیشر ان کو بہت سستی کتابیں دیتے تھے اور یہ اسکول والے جو ہے بہت مہنگی کتاب آگے سے بیچتے تھے. مثال دیتا ہوں کہ اوسطاً ایک کتاب 70% سستی ملتی تھی جو اسکول والے، کہ ایک پبلیشر ہے ABC، اس کی کتاب کے اوپر 500 روپیہ لکھا ہوا ہے. اب میں اور آپ جائیں گے تو مجھے بک سٹور والا 500 روپے میں دے گا، لیکن اصل میں وہ کتاب جو تھی وہ اسکول کو صرف 150 روپے میں آئی ہوتی تھی، باقی اوپر 70% ڈسکاؤنٹ ملتا تھا، اور درمیان کا 350 روپیہ جو ہے وہ اسکول اور اس کے علاوہ تھوڑا سا اس کے اندر حصہ جو تھا وہ بک ڈپو والا اسٹیشنری شاپ والا لے جاتا تھا. اب یہ ہوگا کہ وہی 150 روپے جس کتاب کی لاگت تھی وہی حکومت 120-130 روپے میں مہیا کر رہی ہے. میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا نیٹ پہ، اسلام آباد کے صاحب ہیں، وہ بتا رہے تھے کہ انہوں نے 2 سال پہلے اپنے 3 پرائمری کے بچوں کے لیے 40,000 روپے کی کتابیں خریدی تھیں، اور اس سال انہوں نے ان میں سے 2 بچوں کے لیے 880 روپے کی کتابیں خریدی ہیں. 40 گنا کا فرق ان کو آ گیا. آپ بھی سن لیجئے. جو یکساں نصاب کا کہا تھا پرائم منسٹر نے، تو وہ آج ان کا خواب پنجاب میں پورا ہو گیا. انشاءاللہ امید کرتے ہیں باقی صوبوں میں بھی ہوگا. یہ کتابیں پچھلے سال میرے 3 بچے تھے، ان کے لیے میری پرائمری لیول کی 40,000 میں نے یہاں پے کیا، اور آج میں 2 کلاسوں کے بچوں کی کتابیں لے رہا ہوں. ٹوٹل بل کتنا بنا جی؟ 880 تبدیلی نظر آئی. تھینک یو. ہم امید کرتے ہیں کہ یہ صاحب جو بات کر رہے ہیں وہ سچ ہی ہے، کیونکہ حکومت جب بہت بلک میں ایک جیسی کتابیں چھپوائے گی تو اس کی کاسٹ بہت کم آ جائے گی. جو پرنٹنگ کے لوگ ہیں، جو بک کی فیلڈ سے رکھتے ہیں تعلق، ان کو پتہ ہے کہ ایک دفعہ کتاب کا جو فرما بنتا ہے، جو پلیٹیں بنتی ہیں، اسی کاسٹ ہوتی ہے. اس کے بعد صرف کاغذ کی یا لیبر کی کاسٹ ہوتی ہے جو کہ 1/3 ہوتی ہے. تو اس حساب سے بہت زیادہ تعداد میں، کروڑوں کی تعداد میں جب کتابیں چھپیں گی تو ان کی کاسٹ بہت کم ہو جائے گی، اور پیرنٹس کو یہ 40 گنا کا جو ریلیف ہے وہ مہیا کیا جا سکے گا. پنجاب نے اس میں پہل کی ہے، پنجاب میں امپلیمنٹ ہو چکی ہے. پری 1 سے اس کی امپلیمنٹیشن ہو کر 5ویں کلاس تک مکمل ہو گئی ہے. یہ کم از کم مضامین ہر اسکول والوں کو پڑھانے پڑیں گے. اس کے علاوہ کوئی مضامین اگر اسکول والے پڑھانا چاہتے ہیں تو وہ پڑھا سکتے ہیں، لیکن کم از کم یہ مضامین ان کو پڑھانے ہوں گے. اس کے بعد پرائیویٹ اسکولز والوں کو بڑا اعتراض رہا ہے کہ اب ان کا جو ایک ایکسٹرا سورس آف انکم تھا وہ ختم ہو گیا، جو والدین کو وہاں سے بھی نچوڑ لیا کرتے تھے. ایک ایڈمیشن فیس کی مد میں نچوڑ لیا، پھر فیس کی مد میں والدین کو نچوڑ لیا، پھر اینول فیس پیپر منی کے نام پہ بچوں سے پیسے بٹور لیے، پھر کتابیں 70% پروفٹ کے ساتھ بیچیں، پھر اپنے اسکول کی کاپیاں خریدنے پر مجبور کیا کہ آپ مارکیٹ سے سستی کاپی نہیں خرید سکتے. آپ جس کاپی کے اوپر فلانا اسکول کا نام لکھا ہوگا، آپ بتائیے کہ اس کاپی کے اندر کون سے سرخاب کے پر لگے ہیں کہ وہ 30 روپے والی کاپی جو ہے صرف اسکول کے نام کے ساتھ 70-80 روپے میں فروخت ہوتی ہے. ان کا بس نہیں چلا، انہوں نے ربڑوں کے اوپر اور پینسلوں کے اوپر بھی نام چھپوانے کے بعد مجبور کرنا تھا کہ ہماری جو 5 روپے والی ربڑ ہے یہ آپ 50 روپے میں خریدیں. تو ہم امید کرتے ہیں کہ حکومت آہستہ آہستہ اس مافیا کے اوپر ہاتھ ڈالے گی، اس کو ریگولیٹ کرے گی، تاکہ ہماری زیر تعلیم نسل جو ہے یہ جب 5, 7, 10 سال بعد فیلڈ میں آئے تو ایک تگڑے بیک گراؤنڈ کے ساتھ، ایک اچھی تعلیمی قابلیت کے ساتھ آئے. اب اس کے بعد انشاءاللہ اگلے سال جو ہے 6 سے لے کر 8ویں تک کے جو تمام طلبہ ہیں ان کے لیے ایک نصاب تعلیم نافذ کر دیا جائے گا. اس کے بعد جو 9ویں ہے اس سے 12ویں جماعت کے لیے ایک جو نصاب تعلیم ہے اس پہ بھی کام ہو رہا ہے. 6 سے 8ویں تک مکمل ہو چکا ہے، باقی ابھی کام ہو رہا ہے، وہ بھی انشاءاللہ 1-1.5 سال میں امپلیمنٹ کر دیا جائے گا. پھر خیبر پختونخوا کی حکومت جو ہے اس سے امید ہے کہ 1-1.5 ماہ کے اندر وہ بھی اس نظام تعلیم کو نافذ کر دے گی، کیونکہ وہاں بھی پی ٹی آئی کی حکومت ہے. اور پھر بلوچستان بھی چونکہ پی ٹی آئی کا ایک الائی ہے، وہاں بھی امید ہے اسی تدریسی سال کے دوران وہاں بھی امپلیمنٹ ہو جائے گا. پھر رہ جائے گا صرف صوبہ سندھ. اب صوبہ سندھ کو ہر بات پہ اعتراض ہوتا ہے، کرونا ویکسین پہ ان کو اعتراض رہا، نالوں کی صفائی پہ رہا. اب نصاب تعلیم پہ کیا اعتراض نکالتے ہیں یہ تو اللہ ہی جانتا ہے. ویسے نصاب تعلیم جو ہے انسانی بساط کے مطابق
بہت زیادہ 180 سے زائد پرائیویٹ، سرکاری اور بہت گریجویٹ اور بہت زیادہ پڑھے لکھے انٹلیکچوئلس کو ملا کر ان کی 1.5-2 سال کی عرق ریزی کے بعد کہ یہ ٹاپک اس کلاس کی اس کتاب میں ہونا چاہیے، نہیں ہونا چاہیے، اس کو شامل کیا گیا، اس کو پروف ریڈ کیا گیا، اور ایسی بہت ساری باتیں جو دیگر مذاہب کے خلاف ہماری کتب میں لکھ دی جاتی تھیں یا کسی بات کا خیال نہیں رکھا جاتا تھا، پاکستان کا میپ غلط چھاپ دیا جاتا تھا، ان تمام مسائل کو اب کلیئر کر لیا گیا ہے۔ ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ اس اچھے قدم کو حکومت جلد از جلد آگے بڑھائے اور بقیہ تمام کلاسز میں اور تمام صوبوں میں امپلیمنٹ کریں۔ یہ آزاد کشمیر میں اور گلگت میں بھی ہونے جا رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو ان قریب اگلے 10 سال بعد پاکستان کے اندر نظام تعلیم جو ہے وہ آپ بہت تگڑا نظام تعلیم دیکھیں گے۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبدالرحمان کو اجازت دیجیے اور اللہ سے دعا گو رہیے کہ اسی طرح پاکستان پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتا رہے۔ اللہ نگہبان۔